अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, तुर्की की तारीख एक वसी व अरीज़ मौजू है जिसका अहाता मुख्तलिफ अदवार, तहजीबों, जंगों और समाजी और सकाफती तब्दीलियों ने किया है। तुर्की के इलाके जो आज जदीद जमहूरिया तुर्की के नाम से जाना जाता है, हज़ारों साल पुरानी तहजीबों का मरकज़ रहा है। इस वीडियो में हम तुर्की की तारीख का एक तफसीली जायज़ा लेंगे जिसमें कबल अज़ तारीख के दौर से लेकर मौजूदा दौर तक के अहम वाक़यात और तब्दीलियों का अहाता किया जाएगा। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तुर्की का इलाका कदीम तरीन तहजीबों में शुमार होता है। यहाँ मौजूद चौथल हयूक का आसार कदीमा जो तकरीबन 7500 कबल मसीह का है, दुनिया की कदीम तरीन इंसानी आबादियों में शुमार होता है। ये मुकाम ज़री तहजीब के आगाज़ का सबूत फराहम करता है, जहाँ लोग खेती बाड़ी और मवेशी पालने का आगाज़ कर चुके थे। 2500 कबल मसीह के करीब हेती लोग अनातोलिया के इलाके में आबाद हुए। इन्होंने यहाँ एक मजबूत तहजीब कायम की जो 1700 कबल मसीह तक फली फूली। इनके बाद हुरी लोग आए जिन्होंने मौजूदा तुर्की, शाम और इराक के कुछ हिस्सों पर हुक्मरानी की। ये तहजीबें ज़राअत, तजारत और फ़न तामीर में अहम थीं। हेती सल्तनत जो तकरीबन 1600 कबल मसीह में कायम हुई, अनातोलिया की सबसे ताकतवर सल्तनतों में शुमार होती थी। इन्होंने मिस्र और मेसोपोटामिया के साथ जंगें लड़ी और इनके साथ तजारती ताल्लुकात भी कायम किए। ताहम तकरीबन 1200 कबल मसीह में समुंदर से आने वाले हमला आवरों और अंदरूनी बगावतों की वजह से यह सल्तनत जवाल पजीर हो गई। 6ठी सदी कबल मसीह में ईरानी सल्तनत, जिसे अखमीनी सल्तनत भी कहा जाता है, ने अनातोलिया को फतह किया। 334 कबल मसीह में सिकंदर आजम ने अनातोलिया पर कब्जा किया, जिसके बाद यूनानी तहजीब की बुनियाद यहाँ पर रखी गई। सिकंदर आजम की वफात के बाद इसके जानशीनों ने यहाँ मुख्तलिफ सियासतें कायम की। यूनानी दौर में तुर्की के मगरबी हिस्से में बहुत सी अहम यूनानी कॉलोनियाँ कायम हुईं। उस दौर में फ़लसफ़ा, साइंस और फ़नून लतीफ़ा की तरक्की हुई। यूनानी ज़ुबान और सकाफ़त का असर इस खिते में बहुत ज़्यादा रहा, जिसने यहाँ के मुकामी तहजीबों को मुतासिर किया। पहली सदी कबल मसीह में रूमी सल्तनत ने अनातोलिया पर कब्जा कर लिया। रूमी दौर में इस इलाके में तामीरात, तजारत और इंतज़ामिया की तरक्की हुई। कुस्तुनतुनिया, मौजूदा इस्तंबुल, 330 ईस्वी में रूमी सल्तनत का दारुल हुकूमत बना। जब रूमी सल्तनत दो हिस्सों में तकसीम हुई तो कुस्तुनतुनिया बाज़ंतीनी सल्तनत का दारुल हुकूमत बन गया। बाज़ंतीनी दौर में ईसाईयत ने अनातोलिया में मजबूती से कदम जमाए। कुस्तुनतुनिया ईसाईयत का एक अहम मरकज़ बन गया और यहाँ बहुत से अजीम गिरजा घर तामीर किए गए, जिनमें हागिया सूफिया भी शामिल है। 11वीं सदी में सल्जूक तुर्कों ने अनातोलिया को फतह किया और इस्लाम को यहाँ फ़रोग दिया। 1071 में एक जंग में बाज़ंतीनी फ़ौज को शिकस्त देने के बाद सल्जूकियों ने अनातोलिया पर कब्जा कर लिया। इन्होंने अपनी हुकूमत कायम की और यहाँ इस्लामी सकाफत और तहजीब को फ़रोग दिया। 1299 में उस्मान अव्वल ने उस्मानी सल्तनत की बुनियाद रखी। उस्मानी सल्तनत ने जल्द ही ताकत हासिल की और अनातोलिया, बल्कान, मशरिक़ वस्ता और शमाली अफ्रीका के वसी इलाकों पर कब्जा कर लिया। उस्मानियों ने इस्लामी खिलाफत का दावा किया और कुस्तुनतुनिया को 1453 में फतह करके इसे अपनी सल्तनत का दारुल हुकूमत बनाया। उस्मानी दौर में तुर्की की सकाफत,
معیشت اور سیاست میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں آئیں۔ عثمانی سلطانوں نے اسلامی فنون لطیفہ، فن تعمیر اور علم و دانش کی سرپرستی کی۔ عثمانیوں نے جدید فوجی نظام قائم کیا اور انہوں نے توپ خانہ، بحری بیڑے اور مرکزی فوجی نظام کو فروغ دیا۔ 15ویں اور 16ویں صدی میں عثمانی سلطنت اپنے عروج پر تھی۔ سلطان سلیمان علی شان کے دور میں سلطنت نے یورپ، ایشیا اور افریقہ کے بڑے حصوں پر قبضہ کر لیا۔ عثمانیوں نے اپنے مفتوحہ علاقوں میں عدل و انصاف کا نظام قائم کیا اور اسلامی قوانین کو نافذ کیا۔ 18ویں صدی میں عثمانی سلطنت کے اندرونی مسائل، اقتصادی مشکلات اور بیرونی یورپی طاقتوں کے دباؤ کے باعث یہ سلطنت کمزور ہوتی گئی۔ 19ویں صدی میں یورپی قوموں نے عثمانی علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کیا۔ اقتصادی مسائل اور اندرونی بغاوتوں نے سلطنت کو مزید کمزور کر دیا۔ 19ویں صدی کے وسط میں عثمانیوں نے اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اصلاحات کا آغاز کیا، جنہیں تنظیمات کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان اصلاحات کا مقصد حکومت کو جدید بنانا، فوج کو مضبوط کرنا اور معیشت کو بہتر بنانا تھا، لیکن یہ اصلاحات عثمانی سلطنت کو مکمل طور پر بچا نہیں سکیں۔ پہلی جنگ عظیم عثمانی سلطنت کے لیے تباہ کن ثابت ہوئی۔ اتحادی قوتوں نے عثمانی علاقوں پر حملہ کیا اور جنگ کے خاتمے کے بعد معاہدہ سیورک کے تحت عثمانی سلطنت کو تقسیم کر دیا گیا۔ اس معاہدے نے عثمانی سلطنت کے خاتمے کی بنیاد رکھی۔ 1920 میں ترک قوم پرستوں کی قیادت میں مصطفیٰ کمال اتاترک نے ایک تحریک کا آغاز کیا، جس نے 1922 میں عثمانی سلطنت کا خاتمہ کر دیا اور 1923 میں جمہوریہ ترکی کی بنیاد رکھی۔ اتاترک نے ترکی کو ایک جدید، سیکولر اور قومی ریاست میں تبدیل کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر اصلاحات کیں۔ اتاترک نے خلافت کو ختم کیا، اسلامی قوانین کو ختم کر کے سیکولر قوانین نافذ کیے، ترکی کی زبان میں تبدیلیاں کی اور مغربی طرز کی تعلیم، لباس کو فروغ دیا۔ انہوں نے خواتین کو مساوی حقوق دیے اور ترکی کو ایک جدید قوم کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کیا۔ 20ویں صدی کے دوران ترکی نے صنعتی ترقی کی اور معیشت میں بہتری لائی، تاہم ملک کو سیاسی بحرانوں، فوجی بغاوتوں اور قرض مسئلے کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ 1980 کی دہائی میں ترکی نے معاشی اصلاحات کا آغاز کیا، جس سے معیشت میں استحکام آیا۔ 21ویں صدی میں رجب طیب اردگان کی قیادت میں ترکی نے اقتصادی ترقی کے نئے دور میں قدم رکھا۔ اردگان کی حکومت نے انفراسٹرکچر، تعلیم اور صحت کے شعبوں میں اہم اصلاحات کیں، تاہم ان کی حکومت کو بعض اوقات تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا، خاص طور پر انسانی حقوق اور آزادیوں کے معاملے پر۔ ترکی کی جغرافیائی حیثیت اسے ایک اہم عالمی طاقت بناتی ہے۔ یہ ملک یورپ اور ایشیا کے درمیان ایک پل کی حیثیت رکھتا ہے اور اس کی سیاسی اور اقتصادی پالیسیوں کا عالمی سطح پر اثر ہوتا ہے۔ ترکی نیٹو کا رکن ہونے کے ساتھ ساتھ یورپی یونین کی رکنیت کے لیے بھی کوشاں ہے۔ آج کا ترکی ایک طاقتور اور مستحکم ملک ہے جو مختلف چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، لیکن اپنی مضبوط معیشت اور جغرافیائی حیثیت کی بدولت عالمی سیاست میں اہم مقام رکھتا ہے۔ ترکی نے مختلف بین الاقوامی مسائل میں فعال کردار ادا کیا، خاص طور پر مشرقی اور مشرق وسطیٰ کے تنازعات میں۔ یہ ملک شام کے بحران، مہاجرین کی آمد اور دہشت گردی جیسے مسائل کا سامنا کرتے ہوئے ایک اہم عالمی کھلاڑی کے طور پر ابھرا ہے۔ ترکی کے اندرونی مسائل میں کرد مسئلہ ایک نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ کرد ایک بڑی نسلی اقلیت ہیں جو ترکی کے جنوب مشرقی علاقے میں آباد ہیں۔ کردوں کی خود مختاری کی تحریک، خاص طور پر کردستان ورکرز پارٹی کی بغاوت، ترکی کی حکومت کے لیے ایک طویل عرصے سے چیلنج بنی ہوئی ہے۔ اگرچہ حکومت نے کردوں کے ساتھ
امن مذاکرات کیے ہیں، لیکن یہ مسئلہ اب بھی ملک کے داخلی سیاست میں اہم معاملہ ہے۔ ترکی کی تاریخ مختلف تہذیبوں، سلطنتوں اور جنگوں کی داستان ہے۔ اس کا جغرافیائی محل وقوع جو اسے یورپ اور ایشیا کے درمیان ایک پل کی حیثیت دیتا ہے، ہمیشہ سے اسے ایک اہم عالمی طاقت بناتا ہے۔ عثمانی سلطنت کے عروج و زوال سے لے کر جدید جمہوریہ ترکی کی قیام تک اس ملک نے تاریخ کے مختلف ادوار میں اپنی جگہ بنائی ہے۔ آج ترکی ایک جدید، ترقی پذیر اور جغرافیائی لحاظ سے اہم ملک ہے، جو اپنی تاریخ، ثقافت اور اقتصادی حیثیت کی بنا پر عالمی سیاست میں ایک اہم مقام رکھتا ہے۔ اگرچہ ترکی کو مختلف داخلی اور خارجی چیلنجز کا سامنا ہے، لیکن اس کے مضبوط تاریخ اور ثقافت اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ ملک مستقبل میں بھی عالمی سطح پر اہم کردار ادا کرتا رہے گا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔